अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिन भर की अहम खबरों से जुड़े सवाल लिए मैं हूं आपके साथ आसमा इकबाल। नाज़रीन, कौमी असम्बली के बाद सेनेट में भी 5 महीने के बाद अपोजिशन लीडर्स ने अपनी नशस्तें संभाल ली हैं। कौमी असम्बली में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिमायत याफ्ता और बानी PTI के तजवीज़ करदा कौम परस्त रहनुमा महमूद खान अचकज़ई उमर अयूब की जगह अपोजिशन लीडर मुकर्रर हुए, जबकि ऐवान बाला में आज मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के अल्लामा राजा नासिर अब्बास कायदे हिस्ब इख्तलाफ की नशस्त पर बराजमान दिखाई दिए। अल्लामा साहब को भी PTI ने अडयाला जेल से बानी PTI इमरान खान की हिदायत पर यह जिम्मेदारी दी है। आज अपने पहले खिताब में अल्लामा राजा नासिर अब्बास ने कहा कि पार्लियामेंट अदलिया मुकन्नना पर आवाम का एतबार खत्म हो चुका है। इंसाफ दिए बगैर आवाम का एतमाद बहाल नहीं हो सकता है। फरवरी के बाद मुल्क सियासी बहरान और बेचैनी का शिकार है। जो इलेक्शन जीत कर नहीं आए उनके लिए ऐवान से इस्तेफादा करना नाजायज है। नाज़रीन, अल्लामा राजा नासिर अब्बास ने इमरान खान की रिहाई का भी मुतालबा किया और सियासी बहरान का वाहिद हल बानी PTI की रिहाई को करार दिया। गुज़िश्ता रोज़ कौमी असम्बली में बतौर अपोजिशन लीडर अपने पहले खिताब में महमूद खान अचकज़ई ने हुकूमत को ये पेशकश की थी कि जब भी हुकूमत अवामी मफाद में कानून साजी करेगी अपोजिशन उसका साथ देगी। कौमी असम्बली में महमूद खान अचकज़ई की कल की मुस्बत गुफ्तगू के जवाब में आज वज़ीर आज़म के मशीर राणा सनाउल्लाह ने ऐवान बाला में ये कहा कि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुतादिद मौक़े पर अपोजिशन को बगैर किसी शर्त के मुज़ाकरात की पेशकश की। बजट के दिन भी अपोजिशन बेंचों पर जाकर बातचीत की दावत दी और यौम आज़ादी पर भी कौमी मुकालमे की अपील की। वज़ीर आज़म के मशीर बराए सियासी उमूर का कहना था कि अगर वाकई मुल्क को आगे बढ़ाना है तो सियासी क़यादत को बैठ कर इंतखाबी कवानीन, इलेक्शन कमीशन और जमहूरी निज़ाम की बेहतरी पर बात करना होगी। पाकिस्तान के तमाम सियासी, माली और इंतजामी मसाइल का हल पार्लियामेंट ही से निकलेगा। जब सियासतदान संजीदा मुकालमा करेंगे तो ही रास्ता निकलेगा। राणा सनाउल्लाह ने एक बार फिर गेंद अपोजिशन की कोर्ट में डाल दी और इस गेंद के साथ ही वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ महमूद ने भी पोजीशन लेते हुए कह दिया कि PTI 4-5 ज़बानें बोलती है, अब हम उनकी कौन सी ज़बान समझें। जियो न्यूज़ के एक प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए ख्वाजा आसिफ का कहना था कि जो लोग बाहर बैठकर गालम गलोच करते हैं सबसे पहले उनकी ज़बान बंदी ज़रूरी है। बाहर बैठे लोग उनकी मर्जी से बोल रहे हैं, यानी मुज़ाकरात के लिए दर्जा हरारत कम किया जाए, लेकिन क्या ऐसा होता दिखाई दे रहा है? नाज़रीन, कौमी असम्बली और सेनेट में अपोजिशन लीडर्स की तकर्रुरी को इस हवाले से एक मुस्बत कदम कहा जा सकता है, यानी ये हम कह सकते हैं कि मुज़ाकरात की जानिब कदम बढ़ा दिए गए हैं। और क्या PTI जो है वो डायलॉग दोस्त माहौल बनाने के लिए अपनी सफ़ों में सख्त गुफ्तगू करवाने वालों को खामोश करवा सकती है? हमारे साथ मौजूद हैं ये जानने के लिए PTI के रहनुमा अमजद खान साहब, उनसे जान लेते हैं। बहुत शुक्रिया अमजद खान। न्याजी साहब, आप मेरे शो के लिए वक्त निकाल रहे हैं। न्याजी साहब, पहले तो ये फरमा दीजिएगा कि बिलाखिर 5 महीने के बाद दोनों ऐवानों को अपोजिशन लीडर्स मिल गए। अच्छा, मैं ये देख रही थी कि कहीं पर भी किसी ने भी नवाज शरीफ साहब का शुक्रिया अदा नहीं किया, किसी ने उनका नाम तक नहीं लिया कि चलें इस तकर्रुरी में उन्होंने खासी मदद की है। सबसे पहले तो जमहूरियत की फतह हुई है। आज दोनों ऐवानों के अपोजिशन चैम्बर जो है दोबारा खुल गए हैं, आबाद हो गए। ये जमहूरियत की फतह है, न किसी की हार है न किसी की जीत है। ठीक। दूसरा, महमूद अचकज़ई ने इस हवाले से बड़ा जो आपने क्वेश्चन किया है बड़ा वाज़ेह उन्होंने कहा कि मुझे अगर प्राइम मिनिस्टरशिप भी कहा जाए और मैं किसी से रिक्वेस्ट करूं तो वो भी मैं नहीं करूंगा। तो उन्होंने अपना जो बयानिया है वो जाहिर कर दिया है कि ना मैंने किसी से रब्ता किया है बैकडोर और ना किसी को मैंने कहा है। तो जो बानी चेयरमैन ने मुझे नामजद किया था तो उसी के, चूंकि आज अपोजिशन की अक्सरियत है, उसी को बुनियाद बनाते हुए मुझे अपॉइंट किया गया है। तो उसके लिए मैं ईवान का शुक्रगुजार हूँ और मैं चाहूँगा कि ईवान मजबूत हो, सॉवरन पार्लियामेंट बने और मैं उसके साथ खड़ा हूँ। अच्छा, तो फिर ये कामरान मुर्तज़ा साहब या दीगर जो लोग हैं वो बार बार नवाज शरीफ साहब का क्यों कह रहे हैं कि उन्होंने नोटिफिकेशन कराया है? महमूद खान अचकज़ई साहब ने बिल्कुल इस पे क्लैरिफिकेशन दी है, इस पर बात की है, लेकिन ये बार बार उनका नाम लेने का फिर मकसद क्या है? क्यों नवाज शरीफ का नाम लिया जा रहा है? क्या समझते हैं आप? मुर्तज़ा भाई मेरे कामरान भाई जो है वो मेरे लिए मोहतरम है, लेकिन मुझे नहीं पता कि उन्होंने किस बेस के ऊपर ऐसी कमेंट्री की है। वो खुद ही जवाब दे सकते हैं कि उन्होंने इस कमेंट्री की बुनियाद क्या थी। ठीक, लेकिन इससे कहीं ना कहीं जो एक तासुर जा रहा है महमूद खान अचकज़ई के हवाले से, क्योंकि बहस बहुत ज़्यादा हो रही है ना सर सोशल मीडिया पर भी कि सारा जो है ये नवाज शरीफ साहब के कहने पर हुआ है। ऐसी कोई बहस नहीं हो रही। नहीं, कोई बहस भी नहीं। मैं भी सोशल मीडिया देख रहा हूँ, ऐसी कहीं पे भी कोई बहस नहीं है। और जो आज की स्टेटमेंट के बाद तो
باقی کچھ رہا ہی نہیں ہے. ارے چلیں ابھی ہم نے کامران مرتضیٰ صاحب کی بات کی ہے. اس شو کے بعد میں کچھ کلپس آپ سے شیئر کر لوں گی جو سوشل میڈیا پر خاصے وائرل بھی کہ نواز شریف صاحب کا اس میں کردار ہے. چلیں نہیں ہوں گے, میں یہ نہیں کہتا ہوں گے, لیکن اب چونکہ انہوں نے کلیریفیکیشن اتنی مضبوط سٹینڈنگ کے ساتھ دی ہے کہ کوئی بھی اب ان پہ انگلی نہیں. ٹھیک ہے, آپ صحیح فرما رہے ہیں کہ ان کی کلیریفیکیشن کے بعد اب اس پر مزید جو بحث ہے یا بات ہے آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں ہونی چاہیے. لیکن ایک چیز جس کو لے کر ابھی تک محمود اچکزئی صاحب کے حوالے سے باتیں ہو رہی ہیں اور وہ ہے اسٹیبلشمنٹ کے معاملے پر ان کا جارحانہ موقف. بطور اپوزیشن لیڈر وہ پی ٹی آئی کی مشکلات کیسے کم کر سکتے ہیں سر؟ یہ بحث تب سے چھڑی ہے جب سے اڈیالہ سے ان کا نام سامنے آیا تھا. دیکھیے انہوں نے بڑی واضح انداز میں آج جو سٹیٹمنٹ دی ہے, سمجھنے والوں کے لیے تو بہت کچھ سمجھ ہونی چاہیے کہ آج انہوں نے ساورن پارلیمنٹ کی بات کی ہے, سپریمیسی آف لا کی بات کی ہے, رول آف لا کی بات کی ہے, جمہوریت کی بات کی ہے, آئین پاکستان کی بحالی کی بات کی ہے, آزاد عدلیہ کی بات کی ہے, آزاد میڈیا کی بات کی ہے, اور اس لیے کہا ہے کہ ادارے جو ہیں وہ ہمارے ادارے ہیں اور میں ان کا بھی احترام کرتا ہوں. کچھ یہ نہیں ہے کہ ادارے کسی کے پرائے ادارے ہیں. اور ان کی مختلف سٹیٹمنٹ آپ پچھلے اگر 10-12 دنوں سے آپ اٹھا کے دیکھ لیں تو انہوں نے کرٹیسزم نہیں کیا. اس نے کہا کہ ہر ادارہ جو اگر آئین اور قانون کے دائرے میں رہے اور وہ آگے کی طرف پروسیڈ کرے تو یقیناً پاکستان مضبوطی کے ساتھ آگے بڑھے گا. اچھا, بہت سارے لوگ یہ سمجھ رہے ہیں, آپ نے پاکستان کے آگے بڑھنے کی بات کی تو لوگوں کو یہ لگ رہا ہے کیونکہ اب دونوں ایوانوں کے اندر اپوزیشن لیڈرز مل چکے ہیں, پی ٹی آئی کے یہ لوگ ہیں, نامزد کردہ لوگ ہیں, تو اب کہیں نہ کہیں مذاکرات بھی آگے بڑھ رہے ہوں گے اور یہ مذاکرات کو آگے بڑھانے کی طرف حکومت کی جانب سے ایک سٹیپ ہے. نہیں, سب سے بڑا سٹیپ تو عمران خان نے لیا ہے اور انہوں نے 2 شخصیات کی جو نامزدگی ہے اب اپوزیشن لیڈر بھی بن گئے اور ان کو مکمل طور پہ اختیار دیا ہے کہ آپ جو ہے مذاکرات بھی کر سکتے ہیں اور قانون اور آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے مزاحمت بھی کر سکتے ہیں. تو اب جو گیند ہے وہ گورنمنٹ کی کورٹ میں ہے کہ وہ اپنی کمیٹی بنائے. ہائی پاورڈ میں سمجھتا ہوں ان کو اپنے اتحادیوں کے ساتھ مل کے آپ کمیٹی بنانی چاہیے. اگر ملک کے اندر ایک نیشنل ڈائلاگ کا یا نئے مساق جمہوریت کا یا نیشنل ہارمنی کی طرف بڑھنے میں وہ سنجیدہ ہیں تو ٹھیک ہے. اچھا, نیشنل ہارمنی کی طرف بڑھنے کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے وہ چیز جو خواجہ آصف صاحب نے جس کی طرف نشاندہی کی ہے کہ جو لوگ باہر بیٹھے ہیں گالم گلوچ کر رہے ہیں پہلے ان کی زبان بندی ہونی چاہیے ہے, اس کے بعد معاملات آگے بڑھیں گے. اچھا, گالم گلوچ کی بات تو چلے, یہ الفاظ تو انہوں نے استعمال کیے ہیں, لیکن اگر ہم دیکھتے ہیں کہ مذاکرات کی مخالفت کوئی کر رہا ہے بہت زیادہ تو وہ جن کا پارٹی سے اس طرح سے کوئی اس میں عہدہ نہیں ہے, میں علیمہ صاحبہ کی بات کر رہی ہوں, وہ بہت زیادہ خلاف دکھائی دیتی ہیں ان مذاکرات کے, اور وہ یہ کہتی ہیں کہ مزاحمت ہونی چاہیے ہے, کہیں پر مذاکرات نہیں ہونے چاہیے. تو آپ کو نہیں لگتا کہ پہلے آپ کی پارٹی کو, آپ کی پارٹی کے بڑوں کو خود بیٹھ کر ایک ڈسکشن کر لینی چاہیے کہ آخر آپ لوگوں کو کرنا کیا ہے, اس کے بعد آپ حکومت سے کہیں کہ وہ ایسی کوئی مذاکراتی کمیٹی بنائے, پہلے آپ لوگ اپنی کوئی کمیٹی جو ہے اس کے اندر بیٹھ کے مذاکرات کر لیں آپس میں. نیازی صاحب, اسما ایک ٹیکنیکل بات ہے کہ جو ہماری جو بہن ہے نا وہ کوئی غلط نہیں کہہ رہی. وہ اس لحاظ سے غلط نہیں کہہ رہی کہ پاکستان تحریک انصاف میں سے کسی کو نامزد نہیں کیا گیا, بلکہ یہ اختیار جو میں نے پہلے کہا ہے کہ 2 شخصیات کو یہ پریولیج دیا گیا ہے کہ وہ مذاکرات بھی کر سکتے ہیں اور آگے بڑھنے کا راستہ بھی ڈھونڈ سکتے ہیں. تو ان کا موقف بھی غلط نہیں ہے, موقف وہی ہے, صرف آپ کان ادھر سے پکڑیں یا ادھر سے پکڑیں. تو انہوں نے بڑی واضح انداز میں کیا ہے کیونکہ وہ سمجھتی ہیں کہ چونکہ یہ اختیار خان صاحب نے کسی کو پاکستان تحریک انصاف میں سے نہیں دیا نا. تو نیازی صاحب آپ یہ فرما رہے ہیں کہ اگر یہ اختیار ہے ان دونوں شخصیات کے پاس, علامہ صاحب کے پاس, اچکزئی کے پاس, تو یہ مکمل اختیار ہے, اس کے لیے کوئی بھی قدم اٹھانے سے پہلے, مذاکرات کو لے کر کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے اب انہیں دوبارہ اڈیالہ میں ایک اور میٹنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آسما, آپ کو یاد ہو 2-3 دن پہلے ہماری پارلیمانی پارٹی جو سینٹ اور نیشنل اسمبلی تھی انہوں نے خان صاحب کے فیصلوں کو مزید تقویت دی ہے اور انڈورس بھی کیا ہے کہ انہوں نے جو فیصلہ کیا ہے ان 2 شخصیات کے حوالے سے, مذاکرات کے حوالے سے یا مزاحمت کے حوالے سے, تو انہوں نے کہا کہ ان کو مزید ہم بھی اس کو جو ہے انڈورس کرتے ہیں.
اور نئے مساق جمہوریت کے لیے انہوں نے بہت سارے پوائنٹس رکھے ہیں جو دو شخصیات کے حوالے سے گورنمنٹ کے سامنے چیزیں آئی ہیں. میں نے اس لیے تو کہا ہے کہ اب بال جو ہے وہ گورنمنٹ کے کورٹ میں ہے. ٹھیک ہے. اچھا جب آپ گورنمنٹ کے کورٹ میں بال ہونے کی بات کرتے ہیں اور کمیٹی بنائے جانے کی بات کرتے ہیں تو مجھے ذرا یہ بتا دیجیے گا نیازی صاحب کہ یہ جب آپ لوگوں کی میٹنگ ہوئی ہے اس میں کیا کچھ ایسی شخصیات کے نام جن کو حکومت کی طرف سے آپ سمجھتے ہیں کہ اس کمیٹی میں شامل کیا جانا چاہیے، جو آپ کو لگتا ہے کہ کچھ پازیٹیو رول جو ہے وہ ادا کر سکتے ہیں، کون لوگ ہونے چاہیے ہیں؟ اور دوسرا جب آپ ان دو شخصیات کی بات کرتے ہیں، سر نیازی صاحب بس ایک سیکنڈ مجھے دیجیے گا. جب آپ ان دو شخصیات کی بات کرتے ہیں تو ہم یہ سمجھ لیں کہ جو بھی فیصلہ کریں گے منو ان تسلیم کیا جائے گا، پھر عمران خان صاحب کی فیملی میں سے بھی اس فیصلے پر کوئی اعتراض کرتا ہمیں دکھائی نہیں دے گا. نیازی صاحب جب خان صاحب نے جب اختیار دے دیے تو ہم اس کے اوپر میں تو اعتراض نہیں کر سکتا، پارٹی بھی اعتراض نہیں کر سکتی، اور ہماری بہنیں بھی فل تائید میں ہیں ان دو شخصیات کے حوالے سے. اچھا آپ یہ فرما رہے ہیں کہ علیمہ خان صاحبہ سے جس کی بھی بات ہوئی ہے انہوں نے یہ کہا ہے کہ اچکزئی صاحب یا علامہ صاحب جو بھی فیصلہ کریں گے وہ اس کو منو ان تسلیم کریں گے، یہ فرما رہے ہیں آپ؟ دیکھیے خان صاحب کا اختیار ہے، یہ خان صاحب کا اختیار ہے نا. ہاں تو یعنی ان سے کوئی اس بارے میں بات ہوئی نہیں ہے علیمہ خان صاحبہ سے؟ وہ آن بورڈ ہے آن بورڈ ہے. علامہ صاحب کے ساتھ، اور علامہ صاحب کے ساتھ بھی اور اچکزئی صاحب کے ساتھ بھی. ٹھیک ہے، آن بورڈ ہیں. اور آپ کے اچھا آپ نے میرے اس سوال کا جواب نہیں دیا کہ آپ حکومت کی جانب سے کن شخصیات پر اعتماد کرتے ہیں؟ دیکھیں حکومت کے حوالے سے میں وہ بہتر اپنی ٹیم اتار سکتے ہیں میدان میں. میں کسی کے اوپر کمنٹ کروں تو مناسب نہیں ہوگا. سب جو ہے ان میں کئی لوگ ایسے ہیں جو آگے بڑھنے کی بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اور بڑی زبردست بات ہے نیازی صاحب کہ اب آپ لوگ بھی آگے بڑھ رہے ہیں، اور وہی لوگ جن کے حوالے سے آپ کہتے تھے کہ جی مذاکرات نہیں ہو سکتے ہیں، چوری کا مینڈیٹ لیے بیٹھے ہیں، اب بالآخر آپ ان سے مذاکرات کرنے کے لیے نام آپ بے شک نہ دیں لیکن آمادہ تو ہوئے. چلیں یہ چیز آگے چل پڑی ہے اینڈ وی ہوپ کہ معاملات جو ہیں وہ بہتری کی طرف جائیں گے. ملک کے لیے ظاہر ہے کہ یہی چیز بہتر ہے. بہت شکریہ امجد خان نیازی صاحب، سر آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، میرے پروگرام کے لیے وقت نکال رہے تھے. ناظرین پروگرام میں بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد ملتے ہیں. ویلکم بیک جی. بالآخر 5 ماہ بعد پاکستان میں دونوں ایوانوں کو اپوزیشن لیڈرز مل گئے ہیں. بہت ساری چہمگوئیاں ہو رہی ہیں اور ان چہمگوئیوں میں ایک اچھی خبر سننے میں یہ آ رہی ہے کہ اب ان تقرریوں کے بعد مذاکرات ہونے والے ہیں حکومت میں اور اپوزیشن میں. انہی مذاکرات کے حوالے سے ہم بریک سے پہلے امجد خان نیازی صاحب کا موقف لے رہے تھے، اور اچھی خبر، اچھی بات یہ ہے کہ وہ پارٹی پی ٹی آئی کی میں بات کر رہی ہوں جو اب سے کچھ روز پہلے تک ہمیں یہ کہتی دکھائی دیتی تھی کہ جن کے پاس چوری کا مینڈیٹ ہے حکومت پر جو وہ الزام لگاتے ہیں ان سے مذاکرات نہیں کریں گے. تو ابھی امجد خان نیازی صاحب کہہ رہے تھے کہ تمام لوگ جو ہیں علیمہ بی بی سمیت آن بورڈ ہیں، اور تمام لوگوں کو یہ کہہ دیا گیا ہے کہ ہوگا وہی جو فیصلہ علامہ صاحب کریں گے یا جو فیصلہ اچکزئی صاحب کریں گے. اب نون لیگ جو ہے سارے معاملے کو کس طرح سے دیکھتی ہے، اس پر بات کرنے کے لیے ہم نے زحمت دی ہے علی گوہر بلوچ صاحب کو. مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما ہیں، اس وقت ویڈیو لنک پر ہمیں جوائن کیے ہوئے ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں. اچھا علی گوہر صاحب، سب سے پہلے وہی سوال جو میں نے ابھی امجد خان سے پوچھا، یہ فرما دیجیے گا کہ اس بات میں کتنی صداقت ہے کہ اچکزئی صاحب کی جو بطور اپوزیشن لیڈر تعیناتی ہے اس میں میاں محمد نواز شریف صاحب کا بڑا اہم کردار رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ جو بھی پارٹی کے معاملات ہیں، اور ظاہر ہے کہ پارٹی حکومت میں ہے پنجاب کے اندر بھی، اور جو مرکز ہے وہاں پر بھی ہماری ایک اتحادی گورنمنٹ ہے، لیکن جو پرائم منسٹر صاحب ہیں اور جو ہماری چیف منسٹر ہیں مریم نواز صاحبہ، وہ پارٹی کے امور اور دیگر معاملات کے اوپر ظاہر ہے کہ ہمارے قائد بھی ہیں، ہماری پارٹی کے پریزیڈنٹ بھی ہیں، اور 3 بار کا ان کا وزارت عظمیٰ کا ایک اچھا تجربہ بھی ہے میاں محمد نواز شریف صاحب کا. تو ان سے ملک کے فائدے کے لیے جو بھی معاملات ہوتے ہیں وہ مشاورت کا عمل ان کے ساتھ رہتا ہے، پرائم منسٹر صاحب کا بھی اور سی ایم صاحبہ کا بھی اور دیگر بھی ہماری جو سینئر لیڈرشپ ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ڈیسیژن تھا، یہ آلریڈی یہ مسئلہ اس کو جس طرح سے میڈیا پہ پی ٹی آئی والے اچھالتے تھے، ایکچولی اس کی وہ حقیقت نہیں تھی. اور جو اس کے اندر قانونی اور آئینی الجھنیں تھیں یا جو اس کے اوپر اسپیکر صاحب کے تحفظات تھے، وہ وقتاً فوقتاً آن دا فلور آف پارلیمان وہ مطلب اس سے آگاہ بھی کرتے رہے.
اور اس کے بعد یہ جو فیصلہ تھا یہ یقینی طور پر اسپیکر صاحب کا ہی اختیار ہے اور انہوں نے نوٹیفیکیشن کیا۔ اچھا لیکن 5 مہینے لگ گئے نا اس ساری چیز میں، تو بلوچ صاحب کہیں نہ کہیں لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب چونکہ 8 فروری سر پر ہے تو حکومت کو کہیں نہ کہیں کیونکہ پریشر بہت زیادہ تھا، دباؤ بہت زیادہ تھا کہ نہ جانے پی ٹی آئی 8 فروری کو کیا کر دے گی، حالات کس سمت یہ جو سارا معاملہ چل رہا ہے کس سمت حالات جا رہے ہوں گے، اس لیے اب یہ فیصلہ کر لیا گیا۔ نہیں دیکھیں، اس فیصلے کا 8 فروری کے ساتھ تو کوئی تعلق نہیں ہے۔ 8 فروری کو ظاہر ہے کہ ان لوگوں نے کال دی ہوئی ہے اور وہ کوئی احتجاج کرنا چاہ رہے ہیں۔ ایکچولی تو وہ احتجاج نہیں کرتے، احتجاج کے نام کے اوپر ان کا شیوا یہ ہے کہ وہ تو ہنگامہ آرائی کرتے ہیں۔ اور یہ میں اس لیے نہیں کہہ رہا کہ ابھی کوئی ماضی قریب کی بات نہیں کر رہا۔ آپ نے دیکھا کہ جو 2013 اور 14 کے دھرنے ہوئے اس میں ان لوگوں نے کیا کیا، کیا کچھ نہ کیا اگر یہ کہا جائے۔ سپریم کورٹ کے ارد گرد قبریں کھودیں، پی ٹی وی کے اوپر حملہ کیا ان لوگوں نے دھرنوں کے اندر، قومی اسمبلی کے جنگلے توڑے، پھر اس کے بعد چلیں ابھی ماضی میں نہیں جاتے نا، ابھی مجھے بتا دیں کہ آپ کوئی ایسے حالات پیدا کر رہے ہیں کہ 8 فروری کی نوبت ہی نہ آئے، اس سے پہلے کوئی مذاکرات کے لیے کوئی ایفرٹ کر رہے ہیں، کوئی کمیٹی بنا رہے ہیں آپ لوگ؟ دیکھیں ہم نے تو ان کو اس وقت بھی مذاکرات کی دعوت دی تھی جب یہ الیکٹرانک میڈیا پر آ کر ان لوگوں نے، آپ کو یاد ہوگا سال ڈیڑھ پہلے کہ ایک پروپیگنڈا کیا یا اس چیز کا اظہار کیا کہ بھائی ہم مذاکرات چاہتے ہیں، تو ہم نے ان کو ویلکم کیا۔ یہ مذاکرات کی ٹیبل پر آئے، بار بار آپ مذاکرات کی پیشکش بھی کرتے ہیں بلوچ صاحب، اس سے تو کوئی انکار ہی نہیں ہے کہ بار بار آپ کی طرف سے مذاکرات کا کہا جا رہا ہے، لیکن بات یہ نا کہ آپ عمران خان سے ملاقات ہی نہیں کرواتے کہ بات آگے بڑھ سکے، تو ابھی بھی تو کہیں نہ کہیں پارٹی کی طرف سے یہی کہا جا رہا ہے نا کہ ہماری آپ ملاقات کروا دیجئے تو بات آگے بڑھ جائے گی۔ آپ کو لگتا ہے کہ اب یہ جو 2 تقرریاں ہو گئی ہیں، جس طرح سے اپوزیشن لیڈرز آ گئے ہیں، تو اب آپ کو لگتا ہے کہ ملاقات کی ضرورت نہیں ہے، پورا کا پورا مینڈیٹ اٹک صاحب کے پاس ہے، علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کے پاس ہے، تو ملاقات نہ بھی کروائیں تو معاملات آگے بڑھ جائیں گے؟ نہیں دیکھیں، بات یہ ہے اگر ان چیزوں پر مختصراً بات کی جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ جو ملاقاتیں ہیں ان کا تسلسل جاری تھا اور ان کی ملاقاتیں ہوتی تھیں، لیکن ایک بات جو زیادہ اہمیت کی حامل ہے وہ ایک سزاوار مجرم ہے اور وہ اس وقت ملزم کی حیثیت سے نہیں ہے، اور پاکستان کا قانون اور آئین پاکستان کا قانون اور آئین اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ کوئی ایک مجرم جیل میں بیٹھ کر ملک کے اندر ہنگامہ آرائی کو فروغ دے، وہ جیل کے اندر بیٹھ کر پاکستان کے اداروں کے خلاف سوشل میڈیا کے اوپر کمپین چلوائے۔ سوشل میڈیا والی بات تو چلے کسی حد تک آپ کی سمجھ میں آتی ہے، لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ کیمپین چلا رہے ہیں، یہ ساری چیزیں کر رہے ہیں اور حکومت کے خلاف ہیں، حکومت کے خلاف ہوتے تو اچکزئی صاحب کو کیوں یہ مینڈیٹ دیتے، علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کو کیوں یہ مینڈیٹ دیتے کہ وہ آپ لوگوں سے مذاکرات کریں؟ خان صاحب نے یہ مینڈیٹ دیا ہے نا، خان صاحب نے یہ 2 نام دیے ہیں نا۔ نہیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ حکومت کے خلاف ہونا ایک الگ بات ہے، اور پاکستان کے اندر انتشار پیدا کرنا، انتشار کی پلاننگ کرنا، جس طرح سے انہوں نے کے پی کے وسائل لے کر اور تمام مشینری لے کر وفاق کے اوپر حملہ آور ہوئے، اسلام آباد کے اوپر حملہ آور ہوئے، 9 مئی کے واقعات کیے ان لوگوں نے، اور اب بھی وہ جو اندر سے بیٹھ کر ہدایات دیتے ہیں، جو کہ ماسٹر مائنڈ ہیں ان تمام چیزوں کے، ان کا یہی ہوتا ہے۔ دیکھیں نا ہمارے جو ادارے ہیں آپ کی باتوں سے جو میرے دیکھنے والے ہیں، جو پروگرام دیکھ رہے ہیں، وہ یہ سمجھیں کہ آپ ابھی بھی اڈیالہ کے باہر جو ان کی بہنیں بیٹھتی ہیں ان کی ملاقات نہیں کروانے والے ہیں مستقبل قریب میں بھی؟ نہیں، فی الحال تو اگر لاسٹ ٹائم جو ملاقات کروائی تھی تو اس کے بعد باہر نکل کے کیا ہوا تھا جب وہ ملاقات، ٹھیک ہے، عظمیٰ صاحبہ کی جو ملاقات ہوئی تھی۔ اچھا ہم نے 8 فروری کی بات کی کہ 8 فروری، ایک سیکنڈ، جب وہ ملاقات کر کے آئی تھی تو اس کے بعد سوشل میڈیا کے اوپر فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کے خلاف، ہمارے شہداء کے خلاف، حکومت کے خلاف، پاکستان کی ریاست کے خلاف، جو ملکی سلامتی کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ ایک ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے جو آپریشن ہو رہا ہے، اس کی خلاف ورزی، مطلب پہلی بار تو نہیں ہوا نا، پہلی بار تو نہیں ہوا، ان چیزوں کی اجازت تو نہیں، پہلی بار تو نہیں ہوا، وہ تو مسلسل کر رہے ہیں جیل سے بیٹھ کے، تب تو آپ ملاقاتیں کروا رہے تھے۔ اس سوال تو آپ سے بھی بنتا ہے، وہ پہلی ٹویٹ تھی جو اتنی سخت تھی، اس سے پہلے بھی بہت سارے ٹویٹس تھے جس میں بہت سارے اداروں کو ہمارے
बहुत सारे इल्ज़ामात लगाए गए, घिनौने इल्ज़ामात लगाए गए, तब तो आपने मुलाकातें नहीं रोकी थी। अच्छा चले अब आगे बढ़ जाते हैं ना। अली गौहर बलोच साहब, 8 फरवरी की हमने बात की, आपने कहा जी 8 फरवरी को लेकर कोई प्रेशर नहीं था और ये जो तैनातियां हुई हैं इधर कौमी असम्बली में या सेनेट के अंदर, इनका उससे कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन 3 मार्च को कहा यह जा रहा है कि चेयरमैन नैब की जो मुद्दत मुलाजमत है वो ख़त्म हो रही है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती बाकी है, और सबसे बढ़कर ट्रंप के जो गाज़ा अमन बोर्ड है उसमें शमूलियत का फैसला भी ज़ाहिर है कि हुकूमत ने करना है, और इसको लेकर बहुत ज़्यादा प्रेशर है हुकूमत के ऊपर बहुत सारे हलकों की जानिब से, ख़ासतौर पर हमारे मजहबी हलकों की जानिब से। तो ये समझा जा रहा है, ये तासुर जा रहा है कि पीटीआई की नाराज़गी जो है इस तमाम सूरत हाल में आपको भारी पड़ सकती थी, इसलिए अब आपके पास मुज़ाकरात की तरफ जाने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं बचा है। तो अब कहीं ना कहीं हम नरमी देख रहे होंगे पीटीआई के लिए। देखें, ये कहना कि पाकिस्तान को चैलेंजेस दरपेश नहीं है, वो तो हर तरह के हैं। ये वही पाकिस्तान है जिसको कहा जा रहा था कि पाकिस्तान डिफॉल्ट करने जा रहा है। पाकिस्तान श्रीलंका और बांग्लादेश और पता नहीं किसी मुल्क में जब हंगामे होते हैं तो उनके साथ मिसालें देते हैं। ये वही लोग हैं जो कि जाती दफा कह कर गए थे कि हम तो माइंस बिछा के जा रहे हैं। हम इन चैलेंजेस से भी नबज़ आज़मा हैं और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान कामयाबी के साथ आगे बढ़ रहा है। हमें इनके जो इस किस्म की इनकी शर्मंगेजियां वो हमारे लिए कोई चैलेंज की हैसियत नहीं रखती, उनसे हम निपटना जानते हैं। लेकिन उसके अलावा भी हम कहते हैं कि ये लोग सियासी वतीरा अपनाएं, ये जो जत्थों का और इंतशार फैलाने वाली सियासत छोड़े। ऑपोजिशन का वो किरदार भी है जो पार्लिमान के अंदर रहकर कानून साजी के जरिए ये कर सकते हैं, पार्लिमान के अंदर पुरअमन मुजाहरे करके भी ये किरदार अदा कर सकते हैं। लेकिन अगर ये इंतशार फैलाने की और हंगामा आराई करने की और पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ हरदा सराई की सियासत करेंगे तो उसका हल भी हमारे पास है और कानून और आइन के मुताबिक उसका हल है। लेकिन हमारी तरफ से हमेशा इनको मुज़ाकरात की दावत दी गई है और इनको यही कहा गया है कि आप। अच्छा, लेकिन ये कैसी मुज़ाकरात की दावत है बलोच साहब, ये कैसी मुज़ाकरात की दावत है? ये क्या आपकी स्ट्रैटेजी है? राणा सनाउल्लाह साहब हैं, नज़ीर तारड़ साहब हैं, वो मुज़ाकरात की बात करते हैं, ख्वाजा आसिफ साहब हैं, तलाल चौधरी साहब हैं, वो बरक्स बात करते हैं, सारा का सारा माहौल जो है वो सबूताज हो जाता है। क्या उन्हें कोई रोकेगा? ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं कि पीटीआई के लोगों को रोका जाना चाहिए, लेकिन वो खुद भी तो ऐसे बयानात देते रहते हैं ना, तो क्या पार्टी डिसिप्लिन वुज़रा पर नाफिज नहीं होता है? आपकी पार्टी ने अगर ये माइंड बनाया हुआ है कि मुज़ाकरात करने, तो पहले इन लोगों को रोके ना, बयानात का सिलसिला बंद हो आपकी तरफ से, पीटीआई की तरफ से, तो शायद फिर मुज़ाकरात की तरफ जाएं आप लोग। नहीं, अगर आप मुज़ाकरात की बात करें तो राना सनाउल्लाह साहब की आपने बात की, वो तो बिल्कुल हम ही हैं मुज़ाकरात के, लेकिन वो साथ ही साथ इनकी नीयत का भी बताते हैं। वो कहते हैं कि एक तरफ देखे ना, एक तरफ कहा जाता है कि अचक ज़हीर साहब और अलामा नासिर साहब जो हैं जनाब वो मुज़ाकरात करेंगे। अलीमा खान साहबा कहती हैं कि जो लोग मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं उनका पीटीआई से कोई ताल्लुक नहीं है, हम किसी किस्म के मुज़ाकरात नहीं करेंगे, हम तो स्ट्रीट एजिटेशन चलाएंगे, ये करेंगे, हंगामे करेंगे, वो करेंगे। तो एक वक्त में इनके खुद ये मैं समझता हूँ कि इस लिहाज से इनकी पॉलिसी जो है वो मुख्तलिफ है। और ठीक है, दोनों तरफ से ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि पॉलिसी जो है दोनों जमातों की वो मुज़ाकरात को सबूताज है। और आपका अलीमा खान साहिबा के हवाले से जो बात आपने की है उसका जवाब अमजद खान न्याजी साहब ने दे दिया था, अली गौहर बलोच साहब, कि अब जो सब हैं अब वो ऑन बोर्ड हैं और जो फैसला अचक ज़हीर साहब करेंगे, अलामा साहब करेंगे, उस पर सब अग्री कर रहे होंगे, कोई एतराज़ नहीं करेगा। बहुत बहुत शुक्रिया अली गौहर बलोच साहब, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं, ब्रेक के बाद मिलेंगे तो कराची का रुख करेंगे, गुल प्लाजा का जिक्र करेंगे। वेलकम बैक। प्रोग्राम में हम बात करने जा रहे हैं कराची के सानेहा गुल प्लाजा की। नाज़रीन, शहर के मरकजी इलाके में एम.ए. जिन्हा रोड पर वाक़े गुल प्लाजा में लगने वाली आग तो बुझ गई, लेकिन सुलगते सवाल अपनी जगह मौजूद हैं। हमेशा की तरह इल्ज़ाम तराशियों का बाजार भी गर्म है। अब तक की अपडेट्स के मुताबिक 26 अमवात में से 18 की शनाख्त हो चुकी है, 80 से 85 अफराद अभी तक लापता हैं। आज कौमी असम्बली में इसी सानहे पर हुकूमत की दोनों इत्तेहादी जमातें भी आमने सामने हो गई। एमक्यूएम के रहनुमा डॉक्टर फारूक सत्तार ने तहरीक इल्तवा पेश करके सानहा गुल प्लाजा पर बहस के लिए तहरीक इल्तवा पेश करते हुए कहा कि आज एजेंडे की कार्रवाई मुअत्तल करके इस वाक़ये पर, इस सानहे पर बहस की जानी चाहिए। उनका कहना था कि कराची की पुकार सुने। एमक्यूएम के दीगर अराकीन भी स्पीकर डाइस के सामने पहुंचे और शदीद एहतजाज किया। नाज़रीन, एमक्यूएम के इस एहतजाज के बाद ऐवान में एजेंडे की जो कार्रवाई थी वो कल तक के लिए मुलतवी करके तहरीक इल्तवा पर बहस की गई। डॉक्टर फारूक सत्तार ने कहा कि गुल प्लाजा की आतिश ज़दगी कौमी सानहा और कौमी अलमिया है, इसे कौमी अलमिया डिक्लेयर करके
रिस्पॉन्स देना चाहिए। MQM ने पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत पर कड़ी तनकीद की। जवाब में पीपल्स पार्टी की शहरा रजा, अब्दुल कादिर पटेल और दीगर रहनुमाओं ने भी उधार रखे बगैर उसी लबो लहजे में जवाब दिया। दूसरी जानिब कराची में जमात इस्लामी भी मेयर कराची और सिंध हुकूमत पर संगीन इल्जामात आयद कर रही है, लेकिन इस वक्त हम पीपल्स पार्टी से बात करेंगे, न ही MQM से और न ही जमात इस्लामी से। हम बात करेंगे उन ताजिरों की जिनकी अरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट राख हो गई, जो घंटों में सड़कों पर आ गए। गुल प्लाजा की ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, ताजिरों का नुकसान कितना हुआ है, तखमीना लगाया गया है, लगाया जाएगा, हुकूमत की जानिब से रिस्पांस कैसा है, सुना है कि ताजिरों को कहीं और मुंतकिल किया जा रहा है, क्या ताजिरों को ये पेशकश कबूल है? ये सारे सवालात इनके साथ हम राबिता कर रहे हैं कराची ताजिर इत्तेहाद के चेयरमैन अतीक मीर साहब से, जो इस वीडियो लिंक पर हमें ज्वाइन किए हुए हैं। अतीक मीर साहब, बहुत शुक्रिया नवाजिश ज्वाइन करने के लिए। मैं अपनी तरफ से, अपनी टीम की तरफ से, पूरे GTV की तरफ से आपसे पहले तो इजहार अफसोस करूंगी, क्योंकि ज़ाहिर है आप जो ताजिर लोग हैं, ये पूरी एक बरादरी है, ये जो जाने गई हैं ये आपकी बरादरी की गई हैं। तो पहले तो हमारी तरफ से इजहार ताज़ियत आप कबूल कीजिए। हम लोग आपके दुख में बराबर के शरीक हैं, हम उस पर बात भी कर रहे हैं, आपके तहफ़्फ़ुज़ात पर भी बात कर रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ कुछ चीज़ें हम आपसे जानना चाह रहे हैं। सबसे पहले जो अभी भी सवाल उठ रहा है इस आग को लेकर, वो ये है कि फायर ब्रिगेड का अमला हमें ये कहता दिखाई दिया कि कूलिंग का अमल तकरीबन मुकम्मल कर लिया गया है। ये बताइएगा कि गुल प्लाजा में कुछ बचा है, और सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो मैं आपसे पूछना चाह रही हूँ वो जानी नुकसान के हवाले से है कि 80 से 85 लोग अभी भी कहा जा रहा है कि लापता हैं। तो प्लाजा के अंदर एक्सेस मुकम्मल है, तो फिर ये बॉडीज़ जो हैं या ये लोग जो हैं ये मिल क्यों नहीं पा रहे मीर साहब? देखिए, मलबा इतना ज्यादा है जी, 5 मंजिला इमारत का, आप समझ सकते हैं कि मलबा कितना ज्यादा होगा। और दूसरा ये कि वो मशीनरी नहीं है, वो हैवी मशीनरी जो मलबे को उठा सके। यूं समझ ले कि फायर टेंडर से लेकर और मलबा उठाने तक हुकूमती इदारे मुकम्मल तौर पर बेबस नजर आते हैं। इसमें आप उनकी हिकमत अमली या उनके वसाइल की अदम दस्तयाबी या कुछ भी नाम दे सकते हैं, लेकिन हकीकत ये है जिस तरह आपने अभी गम का, दुख का इजहार किया, हम भी बेबसी से देख रहे हैं, दुआ करते हैं उनके लिए, और हम दिल पकड़ के बैठे हैं। दिल सोज वाकयात, दिल सोज मनाजिर हम देख रहे हैं। अब तो वहां जाने की हिम्मत नहीं है, क्योंकि जो अब मरहला शुरू हुआ है वो बहुत ज्यादा दिल खराश वो वाकयात पर है कि जिस तरह एक सोख्ता लाशें बाहर आ रही हैं जी, वो मनाजिर हर किसी साहिब दिल, साहिब एहसास के लिए उसे देखना और उसे बर्दाश्त करना मुमकिन नहीं है। बहरहाल हम फिर पीछे जाएंगे कि शायद ऐसा कुछ ना होता। देखिए, जिस शहर में एक मुद्दत हो गई, एक के बाद दूसरी बड़ी आग लगती है, और फिर यही बातें होती हैं कि फायर टेंडर कम है। अभी भी देखिए कि शहर में अगर 3 करोड़ की आबादी को असेस किया जाए तो 300 के करीब फायर स्टेशन होने चाहिए, जबकि सिर्फ 30 से 35 फायर स्टेशन हैं। इसी तरह 600 के करीब फायर टेंडर्स होने चाहिए, लेकिन फायर टेंडर्स मुश्किल से 50 भी नहीं है। तो ये इस शहर को ऐसा लगता है कि अब आतिश ज़दगी के दहाने पे पहुंचाने की एक मुनज़्ज़म कोशिश हो रही है कि जल जल के इमारतें खत्म हो जाएं, और उसके बाद शायद किसी का कोई मकसद मतलूब हो उसे। लेकिन मैं देख रहा हूं कि हुकूमत सिंध को अब कम से कम, जहां उसने इतने इदारों के लिए जान मारी है कि ई चालान, भरपूर आमदनी के, इलेक्ट्रिक के बिल, उसमें बल्दियाती उसमें 750 रुपए क्या उसमें अमाउंट शामिल करना, इसी तरह अजरक वाली नंबर प्लेटें, यूं समझ लें कि जहां जहां उन्हें अभी जैसे मार्केट सील हुई 5000 चालान फी दुकान, तो जहां जहां आमदनी है वहां ऊपर हुकूमत सिंध की भरपूर कोशिशें, काविशें नजर आ रही हैं। लेकिन जहां खर्च करना मकसद है वहां ऐसा खर्च नहीं हो रहा। जहां इंसानी जिंदगियां दाव पे लगी हैं, कराची में अगर एक वक्त में खुदा न खास्ता 3 जगहों पे आग लगे
تو سوچیں یہ فائر بریگیڈز کو آپ کیسے ڈیوائیڈ کر سکتے ہیں؟ 3 یا 4 سنارکلز ہیں. تو میں دیکھ آپ رہا ہوں بالکل بجا فرما رہے ہیں. کراچی میں آتش زدگی جی میں اگر کوئی بچ گیا تو یہ قدرت کی کرم نوازی ہے. اب دیکھیں گل پلازا میں بھی کناروں پر ضرور شاور ہوا پانی کا، اس کے بعد تو آگ خود بجھی ہے. آگ جہاں جہاں سب کچھ جل گیا وہاں آگ بجھ گئی، جہاں نہیں جلا وہاں ہم نے کل بھی پرسوں بھی آگ کے شعلے دیکھے تھے. تو ایسی بے بسی کی زندگی ہم اس میٹروپولیٹن شہر میں، معاشی ہب میں ہم گزار رہے ہیں. کوئی آ کے دیکھے تو صحیح اس شہر سے باہر یا اس ملک میں کوئی انسانوں سے ہمدردی کرنے والا ہے تو وہ کم از کم ان کی آؤ بکا تو سنیں. تو میر صاحب یہ جو ہمدردی کا اظہار حکومت سندھ کی جانب سے کیا جا رہا ہے، اور اس ہمدردی کے ساتھ ساتھ جو اعلانات کیے جا رہے ہیں، جو اقدامات کرنے کی بات کی جا رہی ہے، جو آپ کے نقصان کا ازالہ کرنے کی بات کی جا رہی ہے، اس سے واقعتاً آپ لوگوں کو ازالے کی کوئی امید ہے؟ یا آپ جس طرح سے آپ یہ بتا رہے ہیں کہ پاکستان کا وہ شہر جس میں سب سے زیادہ ہائی رائز بلڈنگز ہیں، ان ہائی رائز بلڈنگز میں کیا انتظامات ہونے چاہیے وہ نہیں ہیں؟ اگر وہ بلڈنگ آگ سے جل جاتی ہے، گر جاتی ہے، اس کی بعد کیا ہونا چاہیے وہ چیزیں بھی نہیں ہیں. تو ابھی جو آپ کے لیے اعلانات کیے گئے ہیں، ہماری جو تاجر برادری ہے کراچی کی، جو آپ لوگ ہیں، وہ مطمئن ہیں ان اعلانات سے؟ دیکھیں 100 لاشوں کے 100 کروڑ روپے حکومت سندھ نے جاری کیے. حکومت سندھ کی مہربانی ہے. کیا ان کی قیمت 100 کروڑ تھی؟ اگر یہ 100 لوگ ہیں تو مجھے بتائیے. دیکھیں اب کچھ بھی کرے لیکن جو ہوا سوچنا تو پڑے گا بالکل کہ اگر ایسا ہوتا تو ایسا نہ ہوتا، انتظامات ہوتے تو یہ معاملہ اتنا نہ بڑھتا. ٹھیک ہے، اس میں کہتا ہوں کچھ عمارات کی جو انتظامیہ ہے، جو بلڈنگ کی انتظامیہ ہے، کچھ کوششیں ان کی بھی ہونی چاہیے تھی. میں اب بھی کراچی میں تاجروں سے کہتا ہوں، عرصے سے کہہ رہا ہوں کہ خدا کے لیے جو پرانی عمارات ہیں، یہاں جو ناقص بجلی کی وائرنگ ہے انہیں درست کریں. کچھ لاکھ کی تو بات ہے لیکن نقصان جب ہوتا ہے تو گل پلازا جس کا کوئی 5 ارب کہتا ہے، کوئی 6 ارب کہہ رہا ہے، تو یہ کوئی چھوٹا نقصان تو نہیں ہے. ٹھیک ہے، لیکن آپ نے بجا فرمایا کہ جو جانی نقصان ہوا ہے اس کا کوئی ازالہ نہیں ہے. باقی یہ مالی نقصان رہ گیا تو میر صاحب ہم پھر آئندہ 1-2 روز میں ظاہر ہے کہ ہم اس بار اس سانحے پر، جس کو سانحہ انفیکٹ کہنا چاہیے ہے اور ہے بھی، اس سانحے پر ہم آئندہ بھی بات کرتے رہیں گے. اور جو ازالے کے لیے اور جو اقدامات کی حکومت بات کر رہی ہے اس سے آپ مطمئن ہیں، نہیں مطمئن ہیں؟ یہ جگہ خالی کرائی جائے گی، نیکسٹ کیا ہونے جا رہا ہے؟ ہم اس کے لیے دوبارہ سے آپ کو زحمت دے رہے ہوں گے. آج آپ نے وقت نکالا. آئی نو کہ آپ ساری چیزوں کو خود نگرانی کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، بڑے مصروف تھے، لیکن پھر بھی آپ کی نوازش کہ آپ نے ہم سے بات کی. میر صاحب، میر عتیق صاحب جی ہمارے ساتھ موجود تھے، تاجروں کی نمائندگی کرتے ہیں، چیئرمین ہیں تاجر اتحاد کے، کراچی تاجر اتحاد کے. آپ نے ان کی گفتگو سنی. کل دوبارہ ہم آپ سے ملاقات کر رہے ہوں گے اسی پروگرام میں. خیال رکھیے اپنا.